أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج ہم سب کیوں پریشان ہیں نوجوان بوڑھا لڑکی لڑکا عورت مرد فرد سب پریشان ہیں اس کی اصل وجہ یہ ہے نا کہ اللہ رب العزت نے ہماری جو روح اور بدن کی خوشی ہے نا وہ اپنی دین میں رکھی ہے وہ قرآن میں رکھی ہے وہ نمازوں میں رکھی ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سنتوں اور طور طریقوں میں رکھی ہے لیکن جب یہ وجود اس سے نکل جائے گا جب یہ وجود وہ چیزیں نہیں اپنائے گا وہ خوراک نہیں کھائے گا جس میں اس کی حقیقی خوشی رکھی ہے یہ بے چین ہوگی یہ خفا ہوگی اور جب ایک ماں اپنے بچے کو دوائی پلاتی ہے تو وہ دوائی کڑوی ہوتی ہے وہ بچہ اسے پی نہیں سکتا پھر ماں اسے مارتی بھی ہے لیکن وہ دوائی اسے زبردستی کھلا دیتی ہے کیونکہ اس میں اس بچے کی شفا ہے تو آج جب سخت حالات ہم پہ آ جاتے ہیں نا یہ اس رب کی طرف سے مار ہے جو ہم سے 70 گنا ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے یہ اس رب کی طرف سے مار ہے آج ہمیں جو تکلیف مل رہی ہے آج ہم پہ جو وبائیں آئی ہوئی ہیں دیکھیے لوٹ کر آ جائے اس رب کے پاس اس رب کے پاس کوئی کمی نہیں سب حل فرما دیں گے سب ٹھیک کر دیں گے وہ کہیں ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے لیکن اس سے اگر بھاگیں گے اس کے دین کو چھوڑیں گے ہماری ماؤں سے زیادہ محبت کرتے ہیں ہماری ماں کتنی خفا ہوتی ہے ہم پہ باہر بد مزاج لوگوں کے ساتھ ہمیں چھوڑتی ہے راتوں کو دیر تک ہم جب گھر نہیں آتے اٹھتی رہتی ہے وہ پھر کتنے ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے اس کی طرف سے بھی پھر مار آئے گی اس کی طرف سے بھی پھر تکلیفیں آئے گی اس کی طرف سے بھی امتحانات آئیں گے اور جب اس کی بات مانیں گے پھر ماں کتنی خوش ہوتی ہے شفقت سے اپنے بچے کو سب کچھ دیتی ہے ہر میدان میں اپنے بچے کی تعریف کرتی ہے ہر جگہ اپنے بچے پر جو ہے پراؤڈ فیل کرتی ہے پھر ہمارا رب بھی اسی طرح ہم پہ فخر کرتا ہے کہ دیکھ کیسے میرے بندے راتوں کو تہجد پڑھتے ہیں جب مومن اذان لگاتا ہے اللہ اکبر یہ دوڑتے رہتے ہیں مسجدوں کی طرف یہ نمازیں پڑھتے ہیں یہ قرآن پڑھتے ہیں پھر وہ رب ہم پہ کتنا فخر کرے گا اور ہماری حالت ٹھیک ہو جائے گی تو آج مسلمان جتنا بھی ڈاؤن جا رہا ہے جتنا بھی نیچے جا رہا ہے دی اونلی ریزن از اللہ کے قرآن کو اس نے چھوڑ دیا اللہ کے احکامات کو اس نے چھوڑ دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طور طریقوں کو اس نے چھوڑ دیا یہ اس لیے نیچے جا رہا ہے جب اس طریقوں اس طور اللہ کے قرآن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طور طریقوں کو اپنا لیں گے تمام مسئلے حل یہ مجھ سے لکھ